थोड़ी देर के बाद अंदरूनी पर्दा हटाकर कोई अंदर दाखिल हुआ और मैंने आंखें खोलकर देखा। वो फिराना थी। डिनर पर मुझे हेनरिक के सामने पेश होना था। उस शख्स के बारे में मेरे जहन में अजीबो गरीब ख्यालात थे। वो बोली, मैं नस्लन यहूदी हूँ शहबाज, मार्सिया कैस्कार्ड। क्या तुम्हारा ताल्लुक फलस्तीनियों से तो नहीं है? मैंने पूछा, ये ख्याल तुम्हारे जहन में क्यों आया डैनी? बोली, बस यूं ही। मैं ये सोच रही थी कि कहीं वो इसलिए तो तुम्हारी जानिब मुतवज्जे नहीं हैं कि तुम्हें फलस्तीनी समझते हैं। मैंने कहा, अगर उनके दिल में ये ख्याल है भी तो ये उनकी हिमाकत है, क्योंकि मैं एक आज़ाद इंसान हूँ। किसी भी तंजीम से मेरा कोई ताल्लुक नहीं रहा है और शायद रहेगा भी नहीं। इसलिए मेरी लाउबाली फितरत मुझे कहीं भी चैन से बैठने नहीं देती। डैनी पुरख्याल अंदाज में बोली, ये बात मैंने सिर्फ इसलिए सोची थी शहबाज कि आखिर वो लोग तुमसे क्या चाहते हैं। खैर, कभी न कभी इसका पता चल ही जाएगा। मैंने कहा, डैनी, यहाँ से निकलने की कोई तरकीब नहीं हो सकती? वो बोली, बहुत मुश्किल है डियर, बहुत ही मुश्किल। अलबत्ता मैं तुम्हें एक मशवरा दे सकती हूँ। मैंने पूछा, वो क्या? बोली, किसी न किसी तरह हेनरिक तक पहुंचने की कोशिश करो, उसे अपने बारे में बताओ और उससे कहो कि वो तुमसे जो कुछ चाहता है तुम उसके लिए तैयार हो। उसका एतमाद हासिल करो शहबाज, मुकम्मल एतमाद, खा इसके लिए तुम्हें सख्त जिद्दोजहद ही क्यों ना करनी पड़े। और फिर इस एतमाद को हासिल करने के बाद तुम यहाँ से निकल जाओ। मेरा ख्याल है कि तुम बाहर की दुनिया में मौसर तरीके से अपने मकसद की तकमील कर सकोगे। यानी तुम अगर ना चाहो तो उसके मजमूम मकासद के लिए कोई काम न करो। तुम्हें इसके लिए कौन मजबूर कर सकता है? बस इतना करना होगा तुम्हें कि हेनरिक की निगाहों से रूपोश हो जाओ, बल्कि बैरूत क्या लबनान ही छोड़ दो। तुम सयाह किस्म के इंसान हो, दुनिया के किसी भी मुल्क में तुम्हारी गुंजाइश निकल सकती है। इस झगड़े से बचने के लिए इसके अलावा कोई दूसरा तरीका मेरे जहन में नहीं है। मैं बगौर उसकी तरफ देखता रहा। फिर मैंने डैनी से पूछा, मुझे एक बात बताओ, हेनरिक तक पहुंचने के लिए मुझे क्या करना चाहिए? बोली, सीधी सी बात है, उसकी रिहाइश गाह तक पहुंच जाओ, वहीं किसी न किसी तरह उससे मुलाकात हो जाएगी। मैंने कहा, मशवरा निहायत मुनासिब है डैनी, मैं इसके लिए भी तुम्हारा मशकूर हूँ। तुमने बिलाशुबा इस वक्त मेरी बहुत मदद की। मैं तुमसे पहले भी कह चुका हूँ कि तुम्हारे इस ताउन को कभी नहीं भूल सकूंगा। अगर जिंदगी के किसी मोड़ पर दोबारा तुमसे मुलाकात हुई और मुझे तुम्हारी इन नवाजिशात का बदला चुकाने का मौका मिला तो मैं किसी किस्म की पहलूतही नहीं करूंगा। ये मेरा वादा है तुमसे। डैनी ने कहा, शुक्रिया शहबाज, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सोफे से उठ खड़ा हुआ, कहा, मुझे अब इजाजत दो डैनी। उसने सवाल किया, इस वक्त कहाँ जाओगे? मैंने कहा, बस अब तुम्हारे मशवरों की रोशनी में आगे कदम बढ़ाऊंगा और उसके लिए मुझे छुपने की जरूरत नहीं है। हालांकि इससे कबल मैं छुपता फिरा हूँ, लेकिन अब इसका क्या फायदा? डैनी ने कहा, हाँ, मैंने जो कुछ कहा है यकीन करो उसमें तुम्हारा ही फायदा है। मैंने कहा, बस तो कहीं भी चला जाऊंगा, कोई मुश्किल नहीं होगी। वो बोली, अगर मुनासिब समझो तो रात यहीं गुजार लो, सुबह इसी रास्ते से निकल जाना जिस रास्ते से यहाँ पहुंचे थे। मैंने कहा, नहीं डैनी, मेरा ज़मीर मुझे इसकी इजाजत नहीं देगा। उसने सवालिया अंदाज में पूछा, क्यों? मैंने कहा, अगर किसी ने मुझे यहाँ से निकलते हुए देख लिया तो तुम्हारे हक में बुरा होगा। कम से कम मेरे अंदर इतनी इंसानियत और शराफत मौजूद है कि मैं अपने मोहसिन को कोई तकलीफ न दूं। यकीनी तौर पर तुम्हारी ये पेशकश मेरे लिए आरामदेह है। मैं यहाँ आराम से सो सकता हूँ, लेकिन सोने के बाद मैं नहीं कह सकता कि कब आंख खुले, रोशनी हो जाए और रोशनी के बाद मैं किसी भी रास्ते से निकला तो देख लिए जाने के ज्यादा इम्कानात होंगे। बोली, ये बात तो है शहबाज, मैं उलझन में फंस जाऊंगी और वो लोग ये सोचेंगे कि मुमकिन है मैंने तुम्हें हकीकत से आगाह कर दिया हो। मैंने कहा, यकीनन डैनी, और मैं कभी ये बात पसंद नहीं करूंगा। वो बोली, अच्छा फिर खुदा हाफिज, काश मैं इससे ज्यादा तुम्हारी कोई मदद कर सकती। मैंने कहा, अच्छा डैनी, इजाजत। ये कहकर मैं मुड़ा। डैनी मुझे उस कमरे तक छोड़ आई जिसके बाथरूम से मैं अंदर आया था और फिर वो अजीब सी निगाहों से मुझे देखती रही। उसने कमरे में रोशनी कर दी थी। बाथरूम की खिड़की से गुजरकर मैं पाइप के जरिए नीचे उतरा और फिर रात की तारीकी में एक तरफ चल पड़ा। डैनी के मशवरे पर ही अमल करना ज्यादा मुनासिब था। हालात अब इस हद तक मेरे इल्म में आ चुके थे कि मुझे मजीद कोई जिद्दोजहद करने की जरूरत नहीं थी, सिवाय इसके कि किसी न किसी तरह उस जजीरे से निकलने की कोशिश करूं। चुनाचे मैं उस मकान से काफी दूर उस घनी आबादी की जानिब निकल आया जहां बड़े लोग रहते थे, और फिर एक मकान के बरामदे में मुझे लेटने की जगह मिल गई। मैं इत्मीनान से बरामदे में लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। ख्यालात की जलगार अब भी मेरे जहन पर थी, लेकिन अब मैं उतना गैर मुतमईन नहीं था।
اب صرف ایک ہی مسئلہ باقی تھا، اپنا بچاؤ اور یہاں سے نکلنے کی کوشش۔ رات کے نہ جانے کون سے حصے میں مجھے نیند آ گئی اور پھر صبح کو اسی وقت میری آنکھ کھلی جب کچھ لوگوں نے جھنجھوڑ کر مجھے جگایا۔ 4-5 افراد تھے اور کینہ توز نگاہوں سے مجھے گھور رہے تھے۔ میں آنکھیں ملتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ ان میں سے ایک نے سوال کیا، کون ہو تم؟ میں نے جواباً کہا، انسان ہوں، کیا تمہیں نظر نہیں آتا؟ بولا، یہاں کیوں سو رہے ہو؟ میں مسکرا کر بولا، مجھے یہ جگہ پسند آ گئی تھی۔ ان میں سے ایک نے آگے بڑھ کر کہا، اٹھو۔ پھر میرا بازو پکڑ کر مجھے اٹھا کر کھڑا کر دیا۔ میں کسی قسم کی جدوجہد کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ میں تو خود چاہتا تھا کہ مجھے کسی طریقے سے ہینڈرک تک پہنچنے کا موقع مل جائے۔ چنانچہ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے طنزیہ انداز میں اس شخص سے کہا، جی اب فرمائیے۔ وہ بولا، چلو آگے بڑھو۔ میں بڑے صبر و سکون کے ساتھ ان کے ساتھ چل پڑا۔ کچھ دور چلنے کے بعد میں نے سوال کیا، کہاں چلنا ہے قبلہ؟ وہ بولا، تمہیں اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے۔ میں نے کہا، درست فرمایا آپ نے، ویسے کیا میں آپ کو شکل سے ٹٹو معلوم ہوتا ہوں؟ وہ بولا، ہماری خواہش ہے کہ تم ہمارے ساتھ تعاون کرو، ہم بھی تمہیں عزت سے وہاں لے جانا چاہتے ہیں جہاں کے بارے میں ہمیں ہدایات ملی ہیں، وہاں چل کر تمہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا۔ میں نے کہا، مجھے منظور ہے اور اس عزت افزائی کے لیے میں تمہارا شکر گزار ہوں، ویسے مجھے یقین ہے کہ وہ کوئی غلط جگہ نہیں ہوگی۔ انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا اور تھوڑی دیر کے بعد ہم ایک عمارت میں داخل ہو گئے۔ عمارت بہت شاندار تھی۔ میں نے ایک گہری سانس لی اور پھر اس کمرے میں داخل ہو گیا جس کی طرف اشارہ کیا گیا تھا۔ کسی شاندار عمارت کا ڈرائنگ روم جس قدر عمدہ ہو سکتا تھا اتنا ہی عمدہ یہ ڈرائنگ روم تھا، انتہائی نفیس فرنیچر سے پوری طرح آراستہ۔ میرا لباس بے حد خراب تھا لیکن میں اطمینان سے ایک قیمتی صوفے پر بیٹھ گیا۔ ظاہر ہے یہ لوگ مجھے یہاں لائے تھے تو کسی نہ کسی سے ملاقات بھی ہونا ہی تھی۔ ڈرائنگ روم میں ایک اور دروازہ بھی تھا جس پر موتیوں کی لڑیوں سے مرصع پردہ لٹک رہا تھا۔ میں نے صوفے کی پشت سے گردن ٹکا دی۔ تھوڑی دیر کے بعد اندرونی پردہ ہٹا کر کوئی اندر داخل ہوا اور میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ وہ فرانہ تھی۔ مجھے حیرت ضرور ہوئی تھی اسے دیکھ کر، لیکن چونکہ اس کے بارے میں ڈینی نے کچھ انکشافات کیے تھے اس لیے میرے ذہن کو شدید جھٹکا نہیں لگا۔ تاہم مجھے ڈینی کو محفوظ رکھنے کے لیے مصنوعی حیرت کا مظاہرہ کرنا تھا، چنانچہ میں اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ فرانہ کے ہونٹوں پر سبک سی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ وہ آگے بڑھ کر میرے قریب آ گئی۔ بولی، شہباز، میں تم پر ناز کرتی ہوں۔ میں نے شدید حیرت کا مظاہرہ کیا۔ فرانہ، تم یہاں؟ لیکن وہ کوئی جواب دیے بغیر صوفے پر میرے ساتھ بیٹھ گئی۔ چند لمحوں کے سکوت کے بعد اس نے کہا، ہاں میں یہاں موجود ہوں۔ میں نے کہا، یہ جزیرہ؟ میرا مطلب ہے یہ تو ہمارے دشمنوں کا جزیرہ ہے، تمہیں معلوم ہے کہ؟ وہ بولی، ہاں مجھے سب کچھ معلوم ہے اور میں یہاں غیر مطمئن نہیں ہوں۔ اطمینان سے بیٹھو، یوں سمجھو تمہاری پریشانی کے دن ختم ہو گئے ہیں۔ میں تم پر جس قدر بھی ناز کروں کم ہے۔ میں ساری زندگی تم جیسے ہی کسی بہادر کی تلاش میں سرگرداں رہی ہوں اور تم مجھے بہت دیر سے ملے ہو، کاش تم مجھے پہلے مل جاتے۔ میں نے کہا، فرانہ تم نہیں جانتی کہ میں کیسی کیسی ذہنی اذیتوں سے گزرا ہوں اور میں نے تمہارے لیے… وہ بولی، میں سب جانتی ہوں شہباز، یہ بھی جانتی ہوں کہ اتنی تکالیف سے گزرنے کے باوجود تم نے میرا مفاد عزیز رکھا اور میرے خلاف کوئی بات نہیں کی، مجھے سب معلوم ہے۔ میں نے کہا، تم اس جزیرے کے بارے میں بھی کچھ جانتی ہو؟ وہ بولی، ہاں سب کچھ۔ تم ذرا حلیہ ٹھیک کر لو، اس کے بعد ناشتے کی میز پر بیٹھ کر باتیں کریں گے، آؤ۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں نے بھی اس کی تقلید کی۔ مجھے لیے ہوئے وہ اندرونی کمرے میں داخل ہو گئی اور پھر ایک راہداری طے کر کے دوسرے کمرے میں چلی گئی جہاں ملحقہ کا باتھ روم موجود تھا۔ اس نے باتھ روم کی طرف اشارہ کیا، پلیز شہباز۔ باتھ روم بے حد کشادہ اور جدید طرز کا تھا۔ وہاں میرے لیے ایک نہایت عمدہ سلیپنگ سوٹ اور انتہائی نفیس قسم کا گاؤن لٹکا ہوا تھا۔ میں نے گرم پانی کا شاور کھول دیا، پھر آئینے میں اپنا چہرہ دیکھ کر ہنسی آ گئی۔ میں نے نہایت کامیاب اداکاری کی تھی اور اب اس کے بعد مزید اداکاری کی ضرورت نہیں تھی۔ پھر میں بہت دیر تک غسل کرتا رہا اور حالات کے نئے موڑ پر سوچتا رہا۔ باہر کمرے میں فرانہ موجود تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرائی اور بولی، ناشتہ تیار ہے۔ میں نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، چلو۔ پھر ہم دونوں ناشتے کے کمرے میں آ گئے۔ بڑی شاندار میز سجی ہوئی تھی اور اس پر لذیذ ترین ناشتہ موجود تھا۔ فرانہ آگے بڑھ بڑھ کر میری تواضع کرتی رہی۔ میں اس دوران سنجیدہ اور خاموش رہا تھا۔ پھر ناشتے سے فارغ ہو کر فرانہ نے کہا، اب تم جو چاہو پوچھو، میں تمہارے سوالات کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں۔ میں نے کہا، اس جزیرے پر تمہاری موجودگی کیا معنی رکھتی ہے اور تم یہاں اس قدر مطمئن کیوں ہو جبکہ ہینڈرک تمہارا دشمن ہے؟ وہ بولی، اگر میں یہ کہوں شہباز کہ میں نے اب تک تم سے جھوٹ بولا ہے اور تمہیں غلط فہمیوں میں رکھا ہے تو کیا تم مجھ سے ناراض ہو جاؤ گے؟ میں نے خود کلامی کے انداز میں آہستہ سے کہا، جھوٹ بولا ہے، غلط فہمیوں میں رکھا ہے؟ بولی، ہاں شہباز، بلیک پول کا نام سنا ہے کبھی؟ میں نے سوال کیا، نہیں، یہ کیا ہے؟
وہ بولی ایک اسرائیلی تنظیم ہے جو فلسطینیوں کے خلاف بنائی گئی ہے، اسرائیل کے تحفظ کے لیے دن رات کام کر رہی ہے۔ ہمیں جس قدر جانی اور مالی نقصان پہنچ رہا ہے اس نے ہماری کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ تم تو اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ فلسطینی تنظیموں نے ہمیں کس قدر نقصان پہنچایا ہے۔ زندہ رہنا مشکل ہو گیا ہے، اپنی بقا کے لیے ہم دن رات سرگرداں ہیں اور میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، 1 منٹ فرانہ، 1 منٹ، یہ ہم سے تمہاری مراد کیا ہے؟ وہ بولی، میں نسلاً یہودی ہوں شہباز، مارسیا کیسکارڈ، میں اسرائیل کی بقا کی خواہاں ہوں۔ میں نے کہا، او تو تم، میرا مطلب ہے فرانہ۔ بولی، ہاں، یہ نام مجھے مجبوراً اختیار کرنا پڑا ہے۔ میں جانتی ہوں تم مسلمان ہو، لیکن یہ بات بھی ثابت ہو چکی ہے کہ تم انتہا پسند جنونی نہیں ہو۔ کیا میرا یہ خیال غلط ہے؟ میں نے کہا، آگے کہو مارسیا، تم نے مجھے حیران کر دیا ہے۔ وہ بولی، مجھے تمہاری حیرانی کا احساس ہے۔ مسٹر ہینڈرک بلیک پول تنظیم کے سربراہ ہیں اور میں ان کی سیکرٹری ہوں۔ میں نے کہا، تم اس تنظیم کی اور اس کی سیکرٹری ہو؟ بولی، ہاں، میں سرگرم رکن ہوں، اسمگلر کی حیثیت سے میں اپنے حلقے میں مشہور ہوں، لیکن یہ بات میں جانتی ہوں یا مسٹر ہینڈرک کہ ہم لوگ کیا چیز اسمگل کرتے ہیں۔ بظاہر ہم دونوں ایک دوسرے کے حریف ہیں، لیکن ہمارا مقصد ایک ہے۔ میں نے کہا، کمال ہے مارسیا، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، بات ہی عقل میں نہیں آ رہی ہے۔ اور وہ ڈینی مارش سمتھ کا معاملہ کیا ہے؟ وہ بولی، ڈینی بھی تنظیم کی ایک رکن ہے، ہمارے لیے کام کرتی ہے، تم اسے 5ویں درجے کی رکن سمجھ لو۔ بیروت میں ہم نے ایسے جال پھیلا رکھے ہیں کہ لوگ بس ہمیں اسمگلر ہی سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اسمگلروں کے چند گروہ آپس میں سربگربان ہیں، لیکن درپردہ ہم سب ایک ہیں۔ ہمیں ہمیشہ اعلیٰ درجے کے کارکنوں کی تلاش رہتی ہے۔ بے شمار نوجوان جن کا تعلق کسی طرح بھی اسرائیل سے نہیں ہے ہمارے لیے کام کر رہے ہیں۔ مجھے معاف کرنا شہباز، پہلے تو میں تمہاری دلیری سے متاثر تھی اور تمہیں حاصل کرنے کی خواہش میرے دل میں پیدا ہو گئی۔ میں ضدی قسم کی عورت ہوں، تم نے میری ملازمہ کو دھتکار دیا تو میرے سرکش جذبے ابھر آئے اور میں تمہیں بے ہوش کر کے وہاں سے اٹھوا لائی، لیکن تم مجھے فریب دے کر نکل گئے، جس سے میرے دل میں تمہارے لیے ایک اور خیال پیدا ہو گیا۔ فرانہ یا مارسیا کو چوٹ دینے والا معمولی آدمی نہیں ہو سکتا۔ بعد میں یہ بات ثابت ہوئی کہ وہ صرف اتفاق تھا۔ بہرحال تمہاری دلیری چالاکی مجھے پسند آئی تھی۔ میں نے سوچا ممکن ہے تم میرے لیے کارآمد ثابت ہو اور میں نے تمہیں چیک کرنا شروع کر دیا۔ تم بہترین لڑاکا ثابت ہوئے اور اس کے ساتھ ہی ایک قابل اعتماد دوست بھی۔ تم نے ڈینی مارش کی پیشکش ٹھکرا دی اور رقم بھی تم نے قبول نہیں کی جو ایڈوانس کے طور پر وہ تمہیں دے رہی تھی۔ اس طرح تم قدم قدم پر اپنی عظمت کے ستون نصب کرتے رہے اور میرے دل میں تمہاری قدر و قیمت بڑھتی رہی۔ پہلے میرا خیال تھا کہ میں تمہیں اپنا کارکن بناؤں گی، لیکن تمہاری صلاحیتوں کو دیکھ کر میں نے تمہارے شایان شان مقام دلوانے کا فیصلہ کیا ہے اور مسٹر ہینڈرک سے تمہارے بارے میں بات کی ہے۔ مسٹر ہینڈرک نے حکم دیا ہے کہ تمہیں سین برے لے جایا جائے۔ بعد کے امتحانات مسٹر ہینڈرک کے تھے اور جو رپورٹیں انہیں ملیں ان کے تحت انہوں نے یہ بات کھل کر کہہ دی کہ تم ایک قابل اعتماد انسان ہو۔ جو شخص صرف ایک دوست کے لیے اتنی اذیتیں برداشت کر لے اس پر آنکھیں بند کر کے بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ چنانچہ آج تمہارا امتحان ختم ہو گیا، مارسیا نے کہا اور مسکرانے لگی۔ میں نے کہا، خدا کی پناہ، یہ امتحان تھا؟ یقین نہیں آتا مارسیا۔ مارسیا نے نرم لہجے میں کہا، اس کے لیے میں تم سے معذرت خواہ ہوں۔ میں نے کہا، بہرحال اب تم نے میرے بارے میں کیا فیصلہ کیا ہے؟ بولی، تمہیں بلیک پول میں ایک اہم درجہ دیا جائے گا۔ میں مسٹر ہینڈرک سے اس بارے میں بات کر چکی ہوں، آج تمہیں ان کے سامنے پیش کر دوں گی۔ کیا میں نے تمہارے بارے میں صحیح فیصلہ کیا ہے شہباز؟ میں نے کہا، اس کا فیصلہ بھی تم ہی کرو فرانہ، میں تو تمہیں مارسیا کہتے ہوئے بھی الجھتا ہوں، میں تمہیں فرانہ کے نام سے ہی پکاروں گا۔ وہ بولی، ضرور شہباز، میں تو تمہارے بارے میں یہی فیصلہ کر چکی ہوں، لیکن بس ایک کھٹک ہے میرے دل میں۔ میں نے پوچھا، وہ کیا؟ بولی، تمہارے ذہن میں کوئی نسلی مسئلہ تو موجود نہیں؟ تم سمجھتے ہو نا کہ تمہیں فلسطینی گوریلوں کے خلاف کام کرنا ہوگا؟ میں نے کہا، میں نے ان تمام باتوں کے بارے میں کبھی نہیں سوچا، تم اس خیال کو اپنے ذہن سے نکال دو۔ وہ بہت مسرور تھی اور میں دل ہی دل میں ان شیطانوں کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ میرے ذہن میں بہت سے منصوبے بن بن کر بگڑ رہے تھے۔ فرانہ کے بارے میں تنظیم کے بڑوں کی تشویش کس قدر درست تھی۔ وہ صہیونی مقاصد کی ایک بڑی رکن تھی، لیکن ان کے ذہن میں ہینڈرک نہیں تھا۔ میں نے اس سے بڑا شیطان دریافت کر لیا تھا اور اب اس شیطان کے خلاف ایک خوفناک مہم درپیش تھی۔ میں اسے اس کی تمام چیرہ دستیوں کے ساتھ جہنم رسید کرنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ بیروت میں اس کے جال کو توڑ دینا چاہتا تھا۔ اگر میں اس میں کامیاب ہو جاؤں تو تنظیم کے لیے یہ میرا پہلا نذرانہ ہوگا، مگر اس سلسلے میں ایک طویل ذہنی اور جسمانی سفر درکار تھا۔ میں جانتا تھا کہ یہ سب کچھ آسان نہیں، میرے مد مقابل احمق نہیں ہیں۔ وہ اتنا بڑا کام کر رہے تھے تو ان کی اپنی صلاحیتیں بھی کچھ نہ کچھ ضرور ہوں گی۔ فرانہ یا مارسیا اپنی خوشیوں کا اظہار کرتی رہی۔ ڈنر پر مجھے ہینڈرک کے سامنے پیش ہونا تھا۔
उस शख्स के बारे में मेरे जहन में अजीबो गरीब ख्यालात थे। मार्सिया कई घंटे तक बातें करती रही। दोपहर के खाने के बाद उसने मुझे आराम करने की हिदायत की और कहने लगी, मुझे एहसास है कि ये वक्त तुमने निहायत तकलीफ के आलम में गुजारा है, अब तुम आराम कर लो ताकि चाको चौबंद हो जाओ। मैंने कहा, शुक्रिया मार्सिया, और मार्सिया खुदा हाफिज कहकर चली गई। तन्हाई में मेरा जहन बहुत से मंसूबे बनाता रहा और फिर मैं सोने की कोशिश करने लगा, जिसमें मुझे कामयाबी हो गई। शाम को मैं 7 बजे के करीब जागा था। घड़ी देखकर हैरान हो गया और फिर उठकर बाथरूम की तरफ चला गया। बाथरूम से बाहर आया तो एक जानी पहचानी शक्ल सामने थी। ये वो लड़की थी जो पहली बार फिराना या मार्सिया का पैगाम लेकर मेरे पास आई थी। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, तुम? वो भी मुस्कुरा दी, पहचान लिया मुझे? मैंने कहा, हाँ। तुम्हारा नाम क्या है? वो बोली, गोयल मैंड्रो। मैंने कहा, मैंने तुम्हें मार्सिया की कोठी में नहीं देखा था, क्या तुम वहीं रहती हो? वो बोली, पहले रहती थी, फिर बाद में मुझे यहाँ तलब कर लिया गया। मेरे होंठों पर बेख्तियार मुस्कुराहट फैल गई। मैंने कहा, तुम्हें मेरी पेशकश याद है गोयल? जब तुम फिराना का पैगाम लेकर मेरे पास पहुंची थी, उस वक्त मैंने फिराना से अपनी नापसंदीदगी और तुम्हारी पसंदीदगी का इजहार किया था। मेरी वो पेशकश अब भी बरकरार है, क्या तुम उसे कबूल करोगी? गोयल ने फीकी सी मुस्कुराहट के साथ कहा, अगर आप मजाक कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, वरना मेरी ये मजाल नहीं कि खातून फिराना के रास्ते में आने की कोशिश करूं। उसकी बात पर मैं हंसने लगा। चंद लम्हे ठहर कर वो बोली, वो आपके लिए ये लिबास लाई हूँ, बराह करम जल्दी तैयार हो जाएं। खातून फिराना ने मुझे हिदायत की थी कि अगर आप जाग गए हों तो आपको बता दूं कि ठीक 8:30 बजे आपको हेंड्रिक से मुलाकात करनी है। मैंने कहा, तुम किस कदर संजीदा हो गई गोयल? उसने उलझे हुए अंदाज में कहा, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे इजाजत दीजिए। ये कहकर वो सर झुकाए बाहर निकल गई। मुझे उसकी संजीदगी पर हंसी आ गई थी और उसके साथ ही वो वक्त याद आ गया था जब उसने मुझे सोबाना में खातून फिराना का पैगाम दिया था और मेरे मजाक ने उसकी रंगत बदल दी थी। उस वक्त भी उसकी यही कैफियत हुई थी। बहरहाल 8:30 बजने में बहुत ज्यादा वक्त नहीं रहा था। मुझे एक मुश्किल मरहले से गुजरना था, चुनाचे उन फजूलियात में जहन खपाने से कोई फायदा नहीं था। मैंने उस खूबसूरत लिबास को देखा। आला किस्म के कपड़े का सूट था, कमीज थी, टाई थी, जूते थे। यकीनी तौर पर फिराना ने अपने म्यार का सबूत दिया था। मैं ज़ईफ दोशीज़ा के तसव्वुर में उलझा हुआ लिबास तब्दील करने लगा। मुझे हैरत थी कि मेरी जिसामत के ऐन मुताबिक सूट था। यकीनी तौर पर उसे फौरन नहीं सिलवाया गया था, मुमकिन है रेडीमेड हो या फिर किसी की उतरन। मगर इन तमाम अहमकाना बातों के सोचने से कोई फायदा नहीं था। सूट पहनकर मैंने खुद को आईने में देखा और मुतमईन अंदाज में गर्दन हिलाकर कमरे के दरवाजे की जानिब बढ़ गया। दरवाजा बाहर से बंद नहीं था। मैं जैसे ही बाहर निकला, एक मुलाजिम पर निगाह पड़ी जो उसी तरफ आ रहा था। मुलाजिम मुझे देखकर ठिठक गया। मैंने उसे पूछा, मैडम मार्सिया कहाँ हैं? वो बोला, वो जनाब ड्राइंग रूम में मौजूद हैं, क्या मैं उन्हें आपके बारे में इत्तला दे दूं? मैंने पूछा, कोई और भी है उनके साथ? वो बोला, जी नहीं, कोई नहीं है। मैंने कहा, तो फिर चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, मुझे ड्राइंग रूम में पहुंचा दो। मुलाजिम ने ड्राइंग रूम तक मेरी रहनुमाई की। मैं ड्राइंग रूम का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। सामने ही मार्सिया मौजूद थी और किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी। उसने गर्दन उठाकर मुझे देखा और फिर उसके चेहरे पर बहुत से रंग बिखर गए। वो मेरे नजदीक पहुंच गई और बहुत गौर से मुझे देखने लगी। मैंने कहा, मार्सिया तुम्हारी ये हरकतें मुझे पागल कर देंगी। उसने शोख लहजे में पूछा, क्यों? मैंने कहा, बस मुझे एक अजीब सा एहसास होता है। वो बोली, शहबाज तुम नहीं जानते कि इस वक्त तुम कैसे लग रहे हो। मैं अपने सही जज्बात का इजहार नहीं कर सकती। मैंने कहा, मोहतरमा वक्त बहुत ज्यादा हो गया है। मिस्टर हेंड्रिक से मुलाकात के वक्त का तायुन कर लिया है आपने या किसी भी वक्त? बोली, ओ नहीं, ठीक है, हेंड्रिक से मुलाकात के बाद हमारी नशिस्त होगी। मैं तुम्हारे लिए किस कदर परेशान हूँ तुम अंदाजा नहीं लगा सकते। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, मुझे अंदाजा है। लहजे का फर्क किस कदर अजीब होता है। मैंने जिस लहजे में ये बात कही थी, अगर फिराना या मार्सिया उस पर गौर कर लेती तो चौंक पड़ती, लेकिन उसने गौर न किया था। हम दोनों ड्राइंग रूम से निकल आए। हमें किसी दूसरी इमारत में पहुंचना था और उसके लिए कार मौजूद थी। जिस इमारत में हम पहुंचे थे वो भी बहुत आलीशान थी। मेरा ख्याल है जजीरे की सबसे उम्दा इमारत होगी और होनी भी चाहिए थी, क्योंकि ये जजीरे के शहंशाह की इमारत थी और अब मैं उस शहंशाह के हुजूर पेश हो रहा था। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।